देख रहे हैं डीडी कश्मीर, एहसास कश्मीर का। नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे का आगाज करने से पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर की सुर्खियों पर। बलोचिस्तान में फौजी काफिले पर खौफनाक हमले से फिर दहला पाकिस्तान। बारा चिनार में शियों की नस्लकुशी पर लंदन में सड़कों पर उतरे शिया लीडरान। और कराची समेत पूरे पाकिस्तान में पीने के पानी की किल्लत से गहराया बहरान। नाजरीन, सबसे पहले बात पाकिस्तान के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान की, क्योंकि आजाद रियासत बलूचिस्तान पर पाकिस्तानी फौज ने 1948 में नाजायज कब्जा किया और तभी से पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI ने बलूचिस्तान में आजादी की तहरीक को कुचलने के लिए बर्बरियत की तमाम हदें पार कर दी हैं। लिहाजा पाकिस्तानी रियासती दहशतगर्दी ने अब महकूम बलोचों को बगावत पर मजबूर कर दिया है। जरा गौर से देखें हौलनाक बम धमाके के ये लाइव मनाजिर। ये मनाजिर हैं पाकिस्तानी फौज के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान के। और पाकिस्तानी फौज के काफिले पर हमले को लेकर मचे हाहाकार के। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों के काफिले पर इस खौफनाक हमले की जिम्मेदारी BLA यानी बलोच लिबरेशन आर्मी ने तस्लीम की, जो बलूचिस्तान की आजादी के लिए गुज़िश्ता कई बरसों से बुलंद तरीन पहाड़ियों पर रहकर पाकिस्तान की पंजाबी आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की बर्बरियत का मुकाबला कर रही है। यही वजह रही कि BLA के कमांडर्स ने इस हमले को सीपेक और ग्वादर पोर्ट मंसूबों की आड़ में बलूचिस्तान की सरजमीन व वसाइल पर नाजायज कब्जा जमाए बैठे पाकिस्तान और चीन को खुली वार्निंग बताया, क्योंकि बलूचिस्तान पर कब्जागीर चीन और पाकिस्तान की फौजें अपने वसाइल की लूट खसूट के खिलाफ आवाज उठा रहे बलोचों की अगवा बराए टारगेट किलिंग्स के जरिए नस्ल कुशी कर रही हैं। The motive of our attack was very clear. It was a simple and clear message to China and Pakistan to withdraw immediately from Balochistan. This warning to China and Pakistan was also given by our leader, General Aslam Baloch, but China failed to pay heed. We once again make it clear that Gwadar and the rest of Balochistan belong to Baloch. It's our duty to protect our land and sea. Our operation Zir Pahazak. This is a continuous operation that has been initiated to safeguard the Baloch Sea from China, Pakistan and other foreign powers. हालांकि पाकिस्तानी फौज के मीडिया विंग ISPR की जानिब से BLA के हालिया हमले में सिर्फ 6 फौजी एहलकार जाँ बहक और कुछ जख्मी होने की तस्दीक की गई, लेकिन BLA की मजीद ब्रिगेड की जानिब से 4 जनवरी 2025 को तुर्बत में फौजी काफिले पर किए गए खौफनाक हमले में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों के 4 दर्जन सीनियर अफसरान हलाक व 30 जख्मी होने के दावे किए गए। BLA के इन दावों की तस्दीक खुद पाकिस्तान के दिफाई तज्जियाकार भी करते रहे। तुर्बत में बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज के ऊपर हमला हुआ है, जिसमें इंटेलिजेंस के लोग भी शामिल हैं और AFC के
لوگ بھی شامل ہیں اور اس حملے میں متضاد خبریں آ رہی ہیں. کنفرم جو ابھی تک اطلاع ہے وہ یہ ہے کہ 48 یعنی 48 پاکستانی فوجی جو ہے وہ اس میں مارے گئے ہیں، لیکن غیر مصدقہ اطلاع جو ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ یہ 70 کے لگ بھگ پاکستانی فوجی جو ہے مارے گئے ہیں، کیونکہ ایک بس تھی بھری ہوئی اور 2 اس کے علاوہ گاڑیاں اور تھیں. تو اس وقت انہوں نے سارا کارڈن آف کیا ہوا ہے، کوئی نزدیک جا نہیں سکتا، تو اس لیے ابھی پوری طرح سے کنفرم نہیں کیا جا سکتا کہ کتنی اموات ہوئی ہیں، لیکن 48 کی کنفرمیشن آ چکی ہے کہ 48 پاکستانی فوجی مارے گئے ہیں. دفاعی معاملوں کے ماہرین کا موقف ہے کہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کے پنجابی افسران صرف بلوچستان ہی نہیں بلکہ ہر صوبے کی محکوم قوموں کے قدرتی وسائل لوٹ رہے ہیں. لیکن ستم ظریفی یہ ہے کہ اپنی سرزمین اور قدرتی وسائل پر غاصبانہ قبضے کے خلاف آواز اٹھا رہی محکوم قوموں کو ریاستی دہشت گردی کا نشانہ بنا رہے ہیں. یہی وجہ رہی کہ بلوچستان کی راجدھانی کوئٹہ میں ریلوے اسٹیشن پر جعفر ایکسپریس سے اپنے گھروں کو لوٹ رہے پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کے پنجابی آفیسرز کو نشانہ بنا کر چند ہفتے پہلے ہولناک فدائی حملہ کیا گیا. 9 نومبر 2024 کو کوئٹہ ریلوے اسٹیشن پر پاکستانی فوج کے پنجابی افسران پر کیے گئے فدائی حملے کی ذمہ داری بھی BLA یعنی بلوچ لبریشن آرمی نے ہی تسلیم کی اور اس حملے کو انجام دینے شہید ہوئے مزید بریگیڈ کے فدائی مجاہد کا فوٹو تک وائرل کیا. پاکستان انلیگل بروکر بنا ہے بلوچستان کا 70 سالوں سے اوپر. وہ کبھی ادھر اس پہ بیچنے کا کوشش کرتا ہے، ہم کو کہیں اور بیچنے کا، گروی رکھنے کا کوشش کرتا ہے. لوگ جو انویسٹ کرتے ہیں پنجابی جنرلز کو جو پیسے دیتے ہیں ہمارے بلبوتے پہ، پھر ان کو یہ جو چیز پانے کے لیے آتے ہیں وہ کمفرٹ اور وہ ییلڈ نہیں کرتا، ان کا پیسہ انٹرسٹ نہیں دیتا ہے کہ بلوچ ایک رکاوٹ بنا ہوا ہے. تو پنجابی بھٹو پہلے کہتا تھا مریوں کے بارے میں نو مری نو پرابلم، تو ابھی بلوچستان کا ایشو نو بلوچ نو پرابلم. بلوچستان از گریٹ لیکن بلوچ ایک مسئلہ ہے. تو ابھی پنجابی ہم سب کو کیسے ایلیمنیٹ کریں؟ اس کا خواہش تو یہ ہے کہ بالکل وہ غازہ جیسے ہمارا بمبارڈمنٹ کرے، ہم کو ٹوٹلی فنش کرے، سمندر میں پھینک. کوئٹہ ریلوے اسٹیشن پر فدائی دھماکے میں پنجابی فوجی افسران سمیت تقریباً 3 درجن ہلاکتوں اور 5 درجن زخمیوں کی تصدیق کی گئی. لہذا حسب دستور پاکستانی فوج کے چیف جنرل عاصم منیر کو اپنے کٹھ پتلی وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کے ہمراہ کوئٹہ کا ہنگامی دورہ کرنا پڑا اور فدائی حملے میں جاں بحق پاکستانی فوج کے افسران کی نماز جنازہ میں حصہ لے کر زخمی فوجیوں کی عیادت کا دکھاوا بھی کرنا پڑا. لیکن سن 1948 سے آزاد ریاست بلوچستان پر جبراً قابض پاکستانی فوج کے ناجائز شکنجے سے آزادی حاصل کرنے کے لیے بلوچ قوم پرست جماعتیں گزشتہ 77 برسوں سے مسلسل جدوجہد کر رہی ہیں. لیکن چائنیز منصوبے سی پیک اور گوادر پورٹ کی مخالفت کو دبانے کے لیے پاکستانی فوج و خفیہ ایجنسیوں نے بلوچستان میں ظلم و زیادتیوں کی تمام حدیں پار کر دی ہیں. یہی نہیں، پاکستانی فوج کی میڈیا ونگ ISPR کی جانب سے بلوچ یکجہتی کمیٹی جیسی انسانی حقوق جماعت کو دہشت گرد بتایا گیا اور گوادر میں بلوچ راجی مچی ریلی میں شامل لاپتہ بلوچوں کی پرامن ماں بہنوں کو فوجی بربریت کا شکار بنایا گیا. اب رخ کرتے ہیں برطانیہ کی راجدھانی لندن کا اور جائزہ لیتے ہیں پاکستان میں اقلیتی فرقوں کی نسل کشی کی بڑھتی سازشوں کو لے کر بین الاقوامی سطح پر مچے ہاہاکار کا. یہ سچائی لندن میں برطانوی PM کی ریزیڈنسی اور پاکستانی سفارت خانے پر ہوئے احتجاجی مظاہروں سے سامنے آئی. لندن میں ان احتجاجی مظاہروں کے ذریعے عالمی برادری سے پاکستان کے قبائلی علاقے پارا چنار میں ہو رہے اقلیتی شیعوں کے قتل عام کو روکنے کی گہار لگائی گئی. یہ احتجاجی مناظر ہیں برطانیہ کی راجدھانی لندن کے
اور لندن میں پاکستانی سفارت خانے اور برطانوی پی ایم کی ریزیڈنسی کے باہر سراپا احتجاج ہیں اقلیتی شیعہ فرقے کے جلا وطن لیڈران اور انسانی حقوق کارکنان۔ قابل غور بات یہ رہی کہ لندن میں پاکستان کے خلاف یہ احتجاجی مظاہرے مجلس وحدت المسلمین کی کال پر کیے گئے اور ان احتجاجی مظاہروں کے ذریعے برطانیہ سمیت پوری عالمی برادری سے پاکستانی فوج کے زیر کنٹرول خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی ضلع کرم کی پارا چنار تحصیل میں جاری امن پسند اقلیتی شیعوں کی نسل کشی کو روکنے کی گہار لگائی گئی۔ حکومت پاکستان اس مسئلے پر اپنا عملی اقدام دکھائے اور ان کو تحفظ فراہم کرے۔ پارا چنار کے لوگوں کو تحفظ دیا جائے اور ظالموں اور قاتلوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ جو پارا چنار کے لوگ ہیں ان کا اثار ختم کیا جائے اور ان کی سپورٹ کی جائے۔ لندن میں سراپا احتجاج جلا وطن شیعہ لیڈران، انسانی حقوق کارکنان اور اوورسیز پاکستانی شہریوں نے کراچی میں پرم دھرنا دے رہے شیعہ مظاہرین پر برپا کیے گئے ظلم و تشدد کو ریاستی دہشت گردی کی انتہا قرار دیا، کیونکہ کراچی کے تقریباً درجن بھر علاقوں میں گزشتہ 2 ہفتوں سے دھرنا دے رہے شیعہ خاندان پاکستانی فوج اور اس کے پالے ہوئے طالبان دہشت گردوں کی ٹارگٹ کلنگز کا پارا چنار میں نشانہ بن رہے بے یار و مددگار شیعہ خاندانوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کر رہے تھے۔ سرکار کی ذمہ داری تھی جب وہاں ہمارے آواز میں آواز بلند کرنے کے لیے، مظلومین کا ساتھ دینے کے لیے وہاں پہ صرف اہل تشیع لوگ نہیں بیٹھے ہوئے تھے، وہاں پہ اہل سنت برادران بھی تھے، وہاں پہ عیسائی برادری سے تعلق رکھنے والے بھی تھے، وہاں پہ ہندو برادری سے تعلق رکھنے والے لوگ بھی تھے، لیکن وہاں پہ جو ہے پولیس گردی جو کرائی گئی اور ہمارے جو قابل محترم علامہ حسن رفیع صاحب کو زدوکوب کیا گیا، ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں اور حکومت وقت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ جو آپ کی ظالمانہ روش ہے اس کے اوپر آپ نظر ثانی کیجیے۔ یہ ایسا نہیں چلے گا کہ آپ جو ہے پہلے لوگوں کو بھوک اور افلاس سے مارتے رہیں گے اور وہ جب اپنا قانونی حق مانگیں گے، جب آپ ان کو حفاظت دینے میں بے بس ہو چکے ہیں۔ پاکستان میں شیعہ تنظیم مجلس وحدت المسلمین کے لیڈران نے بتایا کہ افغانستان کی سرحد سے متصل ہے قبائلی ضلع کرم، جہاں پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI نے TTP کے دہشت گردوں کو منظم کیا، لیکن پارا چنار کے شیعہ خاندان اپنے پرم علاقے میں طالبان دہشت گردوں کی بعض آبادی کی مخالفت کرتے رہے۔ یہی وجہ ہے کہ خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی علاقوں خصوصاً پارا چنار میں سوچی سمجھی منصوبہ بندی کے تحت امن پسند اقلیتی شیعوں کو ٹارگٹ کلنگ کا شکار بنایا جا رہا ہے تاکہ انہیں ان کے آبائی گھروں سے ہجرت پر مجبور کیا جا سکے۔ نہتے لوگوں کو قتل کیے گئے، ان کے ہاتھ میں اسلحہ نہیں تھا، وہ وہاں لڑنے نہیں گئے تھے۔ ایسے حادثات رونما ہوتے ہیں اور قانون کہیں نظر نہیں آتا۔ اگر جس مولانا نے فتویٰ دیا فلاں مولانا کو قتل کر دیا میں نام دوں گا، اگر یہ رواج پڑ جائے کہ فتوے دیے جائے اور لوگوں کو قتل کرا جائے، یہ ملک کدھر جائے گا؟ پھر کسی نے نہیں پوچھا ان کو، یہ تکفیر شروع ہوگی، فلاں کافر فلاں کافر فلاں کافر، نفرتیں پھیلانے والے لوگ۔ جب پارا چنار میں نفرتیں پھیلانے والے لوگ ناکام ہو گئے تو پھر یہ واقعہ کیا گیا تاکہ پھر لوگ جو ہے ان میں غصہ پیدا ہو اور لوگ بدلے کا سوچیں، لوگ انتقام کا سوچیں۔ لاشوں کی ایسی بے حرمتی کی گئی دیکھنے کے قابل نہیں ہے۔ آپ نے سوشل میڈیا میں دیکھا ہوگا، ان کو گولیوں سے مارنے کے بعد ان کے گلے کاٹنے کی کوشش کی گئی۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ پاکستانی فوج کے زیر حفاظت میں اس کے پالے ہوئے سنی دہشت گردوں نے پہلے 21 نومبر 2024 کو پشاور سے پارا چنار آنے جانے والے شیعہ مسافروں کے قافلوں پر خوفناک حملے کیے اور ان حملوں میں 4 درجن سے زیادہ شیعوں کے بہیمانہ قتل کو جواز بنا کر پارا چنار کو پشاور سے جوڑنے والی واحد سڑک کو ایک بار پھر بند کر دیا۔ لہذا دشوار گزار قبائلی علاقے پارا چنار کا پاکستان کے دوسرے حصوں سے رابطہ پوری طرح منقطع ہو چکا ہے
اور پارا چنار میں اپنے گھروں میں محصور ہو چکے بیشتر شیعہ خاندان اشیاء خوردونوش اور ضروری ادویات کی شدید قلت کے سبب بے وقت موت کا شکار بن رہے ہیں۔ کرم اور پارا چنار کے سرکاری اسپتالوں کے عدد و شمار کے مطابق ضروری دوائیاں اور خوراک نہ مل پانے کی وجہ سے 21 نومبر کے بعد سے اب تک 200 سے زیادہ شیعہ جاں بحق ہو چکے ہیں اور ان میں شیعہ خاندانوں کے بچوں، بزرگوں اور خواتین کی تعداد سب سے زیادہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پارا چنار میں شیعہ افراد کے منصوباً قتل عام کو انسانی المیہ مانا جا رہا ہے۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے، پاکستان میں پانی کی قلت پر حکومتی بے حسی سے پریشان خاندانوں کی داستان۔ لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے خصوصی سیگمنٹ میں ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ دیگر اہم ترین خبروں پر۔ پاکستان میں انتخابات کے دوران دھاندلیوں کے دستور کے خلاف JUI فے کی جانب سے شدید احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ قابل غور بات یہ رہی کہ JUIF یعنی جمعیت علماء اسلام فضلور کے بینر تلے یہ احتجاجی مظاہرے بلوچستان کے خوزدار ضلع میں ضمنی انتخابات کے دوران بھاری دھاندلیوں کے خلاف کیے گئے۔ خوزدار ضلع میں کوئٹہ کراچی ہائی وے پر JUI فے کے احتجاجی دھرنے کی وجہ سے آمد و رفت بری طرح متاثر رہی، لہذا حالات بے قابو ہونے پر بلوچستان کے خوزدار ضلع میں سوشل میڈیا اور موبائل سروسز معطل کر دی گئیں۔ لیکن خوزدار ضلع میں مختلف علاقوں میں سراپا احتجاج جمعیت علماء اسلام کے مقامی لیڈران اور سیاسی کارکنان بلوچستان الیکشن کمیشن سے ضمنی چناؤں کے نتائج میں کی گئی دھاندلیاں دور نہ کرنے پر احتجاج کا دائرہ بڑھانے کی دھمکیاں دیتے رہے۔ افغانستان کے سرحدی علاقوں میں مقیم پاکستانی فوج کی چوکیوں پر اس کے ہی پالے TTP کے طالبان دہشت گرد مسلسل قبضہ کر رہے ہیں۔ اسی بیچ افغانستان اور بھارت کے مابین دبئی میں خارجہ سیکریٹری سطح کے باہمی مذاکرات کی خبروں سے پاکستان کو دنیا بھر میں شدید شرمندگی سے دوچار ہونا پڑا۔ اس کی اصل وجہ یہ رہی کہ بھارت اور افغانستان کے خارجہ سیکریٹری نے ان باہمی مذاکرات کے دوران دونوں ملکوں کے مابین ہر شعبے میں تعاون بڑھانے پر رضامندی ظاہر کی۔ قابل غور بات یہ ہے کہ افغانستان میں طالبان حکومت کی بحالی کے بعد بھارت کے ساتھ خارجہ سیکریٹری سطح کی باہمی بات چیت میں چابہار بندرگاہ کے راستے دونوں ملکوں کے بیچ تجارت بڑھانے کے علاوہ پناہ گزینوں کی باز آبادکاری جیسے اہم مدوں پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کی اپوزیشن پارٹی PTI کی جانب سے پشاور میں خصوصی طور پر دعائیہ تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ قابل غور بات یہ رہی کہ پشاور میں یہ دعائیہ تقریب 26 نومبر کو پاکستانی فوج کے اسلام آباد میں بربر آپریشن میں شہید ہوئے سیاسی کارکنوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے منعقد کی گئی۔ یہی وجہ رہی کہ اس دعائیہ تقریب میں اسلام آباد میں شہید درجن بھر سیاسی کارکنوں کے متاثرہ خاندانوں کے علاوہ ہزاروں سیاسی کارکنوں نے بھی حصہ لیا اور PTI کے فاؤنڈر سابق وزیر اعظم عمران خان کی رہائی اور پاکستان میں حقیقی آزادی کی تحریک میں جانیں قربان کرنے والے شہید کارکنوں کو رنج و غم کے عالم میں خراج عقیدت پیش کیا۔ پاکستان کے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور اور فیصل آباد شہروں میں تجاوزات یعنی ناجائز قبضے کے خلاف مقامی انتظامیہ کی جانب سے آپریشن چلایا گیا، لیکن ان دونوں شہروں کے کاروباری اینٹی تجاوزات آپریشن کی مخالفت پر اتر آئے۔ لاہور اور فیصل آباد شہروں میں چھوٹے موٹے کاروبار پر منحصر تاجروں نے کہا کہ اگر انتظامیہ غیر قانونی قبضے کے خلاف آپریشن چلانا چاہتی ہے تو اسے پہلے کاروباریوں سے مشاورت کر کے انہیں اعتماد میں لینا چاہیے اور دونوں شہروں میں تاجروں اور دکانداروں کو پارکنگ کی سہولیت فراہم کرانے کو اولین ترجیح دینی چاہیے، تبھی حکومت اور انتظامیہ اپنے مشن میں کامیاب ہو پائیں گی۔ ناظرین، آخر میں رخ کرتے ہیں پاکستان کی اقتصادی اور سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی کا اور جائزہ لیتے ہیں پاکستان کے قومی خزانے کو سب سے زیادہ ریونیو دینے والے کراچی سمیت پورے سندھ صوبے کے باشندوں کو درپیش مشکلات کا۔ اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ سندھی رہنما سابق PM
जुल्फिकार अली भुट्टो को पाकिस्तानी फौज की तानाशाही के खिलाफ आवाज उठाने पर फांसी दी गई और तभी से पाकिस्तानी फौज की कठपुतली हुकूमतें सिंधियों के साथ सौतेला सलूक कर रही हैं। अगर ए ना खुदा तूफान से लड़ने का दमखम है, इधर कश्ती न ले आना, यहाँ पानी बहुत कम है। किसी शायर ने अपनी शायरी की इन चंद लाइनों में पोर्ट सिटी कराची के बाशिंदों का दर्द-ओ-कर्ब बयां कर दिया है, क्योंकि पाकिस्तान की इख्तिसादी और सिंध सूबे की राजधानी कराची में हर गुजरते वक्त के साथ पानी का मसला मुसलसल शिद्दत इख्तियार कर रहा है। काबिले गौर बात ये है कि मौसम सरमा में हालात इस कदर संगीन हो जाते हैं कि अवाम को पानी के लिए कई कई घंटों का इंतजार करना पड़ता है। लिहाजा हुकूमत है कि पानी के मसले को हल करने के बजाय सियासी खींचतान में लगी हुई है, क्योंकि हुक्मरानों को अवाम से कोई सरोकार नहीं। यही वजह है कि कराची का हर शहरी हुक्मरानों को कोसने पर मजबूर है। ये देखे सर, ये एक कैन पानी मुझे 6 दिन से नहीं मिल रहा सर। ये कराची है सर, ये इंटरनेशनल सिटी है सर, मैं आंखों से माजूर हूँ सर। परेशानी है पानी की, पीने का खरीदना पड़ता है, लाइनें आ रही नहीं है पानी की, इतना मुश्किल हो गया। टैंकर डलवाओ, कितना गरीब आदमी डलवाएगा? 5000 6000 का टैंकर कहाँ से डलवाएंगे? बहुत परेशानी हो गई है पानी की, बहुत परेशानी है। अल्लाह मियाँ खैर करे, हमारे हुक्मरान को अल्लाह मियाँ हिदायत दे के कराची के बारे में सोचना चाहिए कुछ। पानी की बहुत परेशानी है, बहुत, जिसकी वजह नहीं है कि 50 का गैलन लेते हैं, उसे नहाना पड़ता है, बर्तन धोने पड़ते हैं। इससे बड़ी परेशानी और क्या है ये हमारे पाकिस्तान के अंदर। आबादी के लिहाज से पाकिस्तान के दूसरे बड़े सिंध सूबे में पानी का बहरान रोज बरोज संगीन हो रहा है, लेकिन शहर और देहात में जिंदा रहने के लिए अवाम को पानी से मुतासिर होना पड़ रहा है, क्योंकि दरियाए सिंध में पानी का बहाव इंतहाई कम होने की वजह से अक्सर नहरें सूख जाती हैं। काबिले गौर बात यह है कि सदियों पहले जिस सरजमीन पर दरिया बहा करता था, आज वहीं जमीन के कुएं और नलके खुश्क हो गए हैं। यही वजह है कि जहां पानी फराहम किया जा रहा है वो भी गंदा, जिसके पीने से अवाम और बच्चे कई बीमारियों में मुब्तला हैं। चेयरमैनों के पास जाते हैं, वो कहते हैं हम इसका मसला हल कर देंगे, आपको पानी मिलेगा। जब हम घर में जब मोटर चलाते हैं ना, तो उसमें बदबूदार पानी आते, उससे आजकल बच्चों को मोशन है, दस्त हो रहे हैं। इसके सबसे बड़ा वजह था, अस्पतालों में जाओ, आज अस्पतालों में बच्चों के लिए जगह ही नहीं है, इतने बच्चे एडमिट है। वो वजह ये है कि उनको गलत पानी मिलने से। आप खुदारा में हुकूमत से मेरा अपील है कि इस पे तवज्जो दे, एनडी वाटर बोर्ड को भी लगाम दे कि आप बिल्कुल आके इलाकों के जो लाइन है पानी के, उनको हल करे, मसले हल करे। और लोगों को जो बीमारी है, अभी हम जाते हैं घर के लिए, अब खाना बनाना हो, हम मिनरल वाटर पानी की बोतल खरीदते हैं, पता है वो पानी भी केमिकल जुदा पानी है, उससे भी हमारा सेहत नहीं बन रहा है। हम खरीद के भी ला रहे हैं, फिर भी हम बीमार है। खुदारा हमारे अपने पाकिस्तान क्या कराची का अपना लाइन है पानी का, उसको दो कि लोग बीमारियों से बच सके। काबिले गौर बात ये है कि अगस्त 2023 में 7वीं और पहली डिजिटल मर्दमशुमारी में पाकिस्तान की कुल आबादी तकरीबन 24 करोड़ से ज्यादा बताई गई, जिसमें तकरीबन 2.55% सालाना इजाफा भी हो रहा है। लेकिन इसके बावजूद भी इंतजामिया ने शहर को फराहम किए जाने वाले पानी में इजाफा नहीं किया है। लिहाजा हालत इस कदर संगीन सूरत इख्तियार कर चुकी है कि सिंध के मुख्तलिफ शहरों में 56% पानी कम फराहम किया जा रहा है। यही वजह है कि कराची के बेशतर शहरी एक दहाइयों से पानी के लिए टैंकर खरीदने पर मजबूर हैं। मुतासिरा खानदानों का कहना है कि पाकिस्तान की सियासी जमातें वोट लेने के लिए तो बिजली और पानी जैसी बुनियादी जरूरियात पूरी करने के बुलंद बांग दावे करती हैं, लेकिन इख्तिदार में आने के बाद उन्हें गरीब अवाम को दरपेश मुश्किलात से कोई सरोकार नहीं रहता। पानी तो बिल्कुल भी नहीं आ रहा, थोड़ा बहुत भी नहीं आ रहा है ना, पानी बिल्कुल भी नहीं आता है। लोग परेशान होते हैं, भर के ला रहे होते हैं, यहाँ से कभी बोरिंग का पानी भर रहे होते हैं, कभी भरने से भर रहे होते हैं, और पानी कभी गंदा पानी भर रहे होते हैं,
गंदा पानी होता है, वहाँ सारा भेरा होता है, पानी बिल्कुल भी नहीं खोलते। वोट देने के लिए वो आ जाते हैं, पानी के बारे में बोलते हैं गैस देंगे, पानी देंगे, वोट देने के बाद सब गायब हो जाते हैं, कुछ देते भी नहीं, ना पानी ना कुछ। और अगर जीत भी जाए तो इलाके में नजर भी नहीं आते, आप पानी भी नहीं खोलते। सही है, ऐसा मसला है, लोग बहुत परेशान है पानी की वजह से। सिंध हो या पंजाब, बलूचिस्तान हो या खैबर पख्तूनख्वा, पाकिस्तान के चारों सूबों और हर खासोआम शहर में पानी टैंकर माफिया पूरे साल ही लोगों को लूटते हैं। लेकिन मौसम सरमा में हमें पानी की खपत बढ़ने से टैंकर माफिया की मनमानी मजीद बढ़ जाती है। तशवीश की बात तो ये है कि समंदरी साहिल पर बसे कराची के बाशिंदे तक पानी की शदीद किल्लत से परेशान हैं। यही वजह है कि आम शहरी कई दहाइयों से पानी के टैंकर और बोतलें खरीद रहे हैं और नतीजा ये है अरबों रुपए सालाना कमा रहे कारोबारी जिन्हें टैंकर माफिया कहा जाता है। पाकिस्तान के अंदर 72 साल 73 साल उम्र हो गई है या 76 साल उम्र हो गई है। आप मुझे बता दें आवाम को मिल क्या रहा है, पहले तो ये तो बता दें। ना बिजली मिल रही है, ना गैस मिल रहा है, ना पानी मिल रहा है। आए समझ में, हम जाएं तो जाएं, ये पाकिस्तान छोड़ के चले जाएं क्या? जो नई नस्ल हमारी पैदा हुई है वो कहाँ जाएगी, किस जगह जाके अपने आप को जो है ना सेटल करे, कहाँ जाके कौन सी चीजें मिल रही हैं, पहले ये बताएं। और टैंकर माफिया सबसे मेन चीज जो है, वाटर बोर्ड जो है वो टैंकर माफिया जो बना हुआ है वो लोगों को सिर्फ पानी दे ही नहीं सकता वो, क्योंकि टैंकरों को पानी मिल रहा है। ऐसा करोड़ों रुपया खा रहे हैं, आई समझ में, अरबों रुपया उनकी जेबों में जा रहा है, वो कैसे आवाम को देंगे? वो आवाम को दे ही नहीं सकते। आवाम तो मजबूर है, यही सुई हुई है, क्या करे समझ में नहीं आ रही कि हो किस रास्ते पे जाके अपने आप को जो है लेके चले। पाकिस्तान में पानी माफिया की मनमानी से मुतासिरा लोगों का कहना है कि हुक्मरान तबका 77 बरसों में उन्हें पानी जैसी बुनियादी सहूलियात तक फराहम कराने में बिल्कुल नाकाम रहा है। पाकिस्तान में हुकूमती बदउनवानियों के दस्तूर के चलते हर सरकारी महकमा बदहाली से दोचार है। दूसरी तरफ पाकिस्तानी हुक्मरान खस्ता हाल मईशत के चलते अब सरकारी महकमों को निजी हाथों में बेचकर लोगों की मुश्किलात में मजीद इजाफा कर रहे हैं। यही वजह है कि पाकिस्तानी हुक्मरानों की जानिब से अवामी मसाइल की मुसलसल अनदेखी को लेकर लोगों में बेइत्मीनानी की लहर शिद्दत इख्तियार कर रही है। इसके साथ ही पाकिस्तान रिपोर्टर का आज का शुमारा अब यहीं इख्तिताम पजीर होता है। नाजरीन, अगले हफ्ते पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में नई खबरों के साथ इसी रोज इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज़।